اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا الہی کرم فرما، مصطفیٰ کے واسطے مشکلیں حل کر، سبھی مشکل کشا کے واسطے حسن بصری و حبیب اجمی و حضرت شاہ داود، خواجہ معروف کرخی باصفا کے واسطے، شاہ سری سکتی جنید و شیخ شبلی بلفضل بلفرا و بلحسن شاہ اولیاء کے واسطے، چشمہ رشد و ہدایت خواجہ مابو سعید غوث اعظم پیر پیرا رحمہ کے واسطے، سید عبد الوہاب سید صوفی با کمال عارف حق سید احمد پیشوا کے واسطے، سید مسعود حلبی اور سید شاہ علی، حضرت شامیر قبلہ بیریا کے واسطے، سید شمس الدین اور سید محمد غوث شاہ، شاہ مبارک حضرت معروف شاہ کے واسطے، شاہ سلیما و مجدد سید نو شاہ ولی، شاہ ہاشم شاہ سعید پرزیا کے واسطے، سید ابراہیم، سید ملک شاہ، سید حسن اور غلام شاہ محمد مقتدہ کے واسطے، سید السادات قطب اولیاء بحر علوم شاہ چراغ دی محمد پارسا کے واسطے، مطلع انوار وحدت پیر سید بلکمال یعنی حضرت برک شاہ بارزا کے واسطے، سال کے راہ طریقت واقف اسرار حق سیدی معروف عارف محتدا کے واسطے، یا الہی باب رحمت ان بزرگوں کے طفیل کھول دے بے کس غریب و بے نوا کے واسطے، التجا مسکین کی میرے خدایا کر قبول، عارفان سلسلہ نو شاہیہ کے واسطے، وقت ذکر اولیاء ہوتا ہے رحمت کا نزول، یا الہی ہو ہمارا یہ ذکر نو شاہی قبول۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین، الحمد للہ رب العالمین۔